रहीम खुदा जिसे औजे कमाल देता है उसे बतूल की चौखट पे डाल देता है। परखना होगा किसी को तो या अली कह दो, ये ऐसा इस्म है जो शजरे कंगाल देता है। नाजरीन, मैंने आपके सामने अहले सुन्नत के बहुत बड़े पीर नसीरुद्दीन का एक शेर पढ़ा है, जिसमें वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि खुदा जिसको खैर अता करना चाहता है, खुदा जिसके ऊपर कोई अपनी ख़ास नेमत देना चाहता है, तो उसे अहले बैत अलैहिस्सलाम के दर पे रुकने का हुक्म दे देता है। तो आज हम एक ऐसी जगह पर मौजूद हैं जहाँ पर एक मुहिब अहले बैत हज़रत सैयद ग़ुलाम अली शाह अल-मरूफ़ हज़रत गामे शाह मौजूद हैं। इनका जो असल नाम है वो सैयद ग़ुलाम अली शाह बुखारी है। कहा जाता है कि ये बुखारी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं और राजा रंजीत सिंह जो सिख हुकूमत का बादशाह था उसके दौर में पाया जाता है। इन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आज़ादारी के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए अपनी ज़िंदगी को वक्फ किया। हज़रत गामे शाह के बारे में हमने आपको बताया और इसके अलावा हम आपको ये बताएं कि गामे शाह का जो बैकग्राउंड और उनकी हिस्ट्री है उसके बारे में। ये जगह जहाँ पर उन्होंने ये मकाम बनाया, कहा जाता है कि सिख हुक्मरान राजा रंजीत सिंह के दौर में जब उनसे ये कहा गया कि आप इस आज़ादारी को बंद करें, जबकि वो एक शबी की सूरत में, एक ज़री की सूरत में अपने सर पर उठाकर पूरे लाहौर में घूमा करते थे और आज़ादारी का एहतमाम करते थे, ताकि लोगों को ये पैगाम पहुँचे कि किस तरह आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जाती है। और कहा जाता है कि उनके एक भाई सैयद सैदन अली शाह जो कि मोची दरवाज़ा में रिहाइश पजीर थे, वो यहाँ गामे शाह अपने मकाम से अपने भाई के घर जाते थे। वहाँ पर जाते हुए गलियों से गुज़रते हुए उस मकाम तक पहुँचते थे। और जब इस बात की हुकूमत को बात की गई और उन्हें बताया गया, शिकायत की गई, तो उन्होंने यहाँ पर जो मौजूद थे हज़रत गामे शाह, उनसे कहा कि आप इस आज़ादारी को बंद करें। इसी जुर्म में हज़रत उस वक्त का जो राजा रंजीत सिंह सिख हुक्मरान था, उसने हज़रत गामे शाह को शाही किला के एक जेल में बंद कर दिया। जब शाही किला में उन्हें बंद किया गया तो वहाँ पर उस रात गुजरी। उसी रात उनको एक ऐसा ख्वाब आया जिसमें राजा रंजीत सिंह ने फ़ौरन उनको रिहा करने का हुक्म दिया और उसके बाद राजा रंजीत सिंह ने कहा कि आप एक सरकारी सतह पर आज़ादारी का एहतमाम करें, हम आपको उसके लिए मदद करेंगे। यानी उसके बाद वहाँ पर जो मौजूद था, राजा रंजीत सिंह के हुक्म आने के बाद यहाँ पर इस मकाम पर मुकम्मल आज़ादारी का एहतमाम किया गया और हज़रत गामे शाह वो जो ताबूत था उसे उठाकर पूरे लाहौर में घूमते और गलियों में पहुंचकर ये आज़ादारी का जो पैगाम था उसको। ज़ियारत में से जो ज़ायरीन अंदर दाखिल होते हैं, सबसे पहले जिस मकाम की वो ज़ियारत करते हैं वो ये चबूतरा है, जहाँ पर अलम हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम लगाया गया है और इसके ऊपर एक कतबा की सूरत में लगाया गया है जिस पर 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम के नाम दर्ज किए गए हैं। यहाँ से ज़ायरीन अपनी ज़ियारत का जो बाकायदा आगाज़ है वो करते हैं। इसके बाद अंदर जो मकामात मौजूद हैं वो हम आपको जाकर दिखाते हैं। यहाँ पर हम आपके सामने मौजूद हैं अलम पाक, ये दूसरा लगा हुआ है चबूतरा, जहाँ पर ज़ायरीन वहाँ से दाखिल होने के बाद वहाँ पर पहले अलम की ज़ियारत करने के बाद दूसरे अलम की ज़ियारत करते हैं और यही अलम जो बैर तक आपको दिखाई देता है, ये गामे शाह करबला का मरकज़ी अलम कहा जाता है। नाजरीन, ये अंदर जब हम दाखिल होते हैं दरवाज़े में तो आपका जो लेफ़्ट साइड है उस पर जब आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको एक ज़ियारत नज़र आएगी और इस ज़ियारत के बारे में यहाँ पर जो खादिम मौजूद हैं हम उनसे पूछते हैं कि इस ज़ियारत के बारे में वो हमें क्या बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम इजाज़ हुसैन बाबा हैदर है मेरा नाम, यहाँ बाबा हैदर के। अच्छा, ये बताएं ये ज़ियारत इसके बारे में, ये दूल्हा शहज़ादा असगर अलैहिस्सलाम है जी, ये 6 महीने माँ का बच्चा है जिसका नाम शहज़ादा अली असगर, और 2 बार शहीद हुआ है। जी। शहीद ऐसे हुआ है जब मौला हुसैन ने जब पानी मांग रहा था, मौला हुसैन ने बोला भाई पानी पिलाओ, उसने बोला भाई ये खुद मांगे। शहज़ादी अली असगर में होंठों में ज़ुबान फेरी और उसने 3 नोक वाला जो तीर मारा जो किसी जानवर को भी नहीं मारते, और मौला हुसैन के जब बाजू में लगा तो वो खून उछालने लगा अर्श पर ऊपर की तरफ, और अर्श रो पड़ा मैं सारी उम्र बारिश नहीं करूँगा। नीचे फेंकने लगा तो ज़मीन रो पड़ी मैं सारी उम्र हरियाली नहीं करूँगी। अच्छा, इसके बारे में ये बताएं कि गामे शाह में आपको इधर कितना अरसा हो गया? मुझे 3 साल हो गए। अच्छा, 3 साल हो गए। तो कौन कौन से ऐसे जुलूस हैं जो बाहर से आकर यहाँ गामे शाह में इख्तिताम पजीर होते हैं? ये जब 9वीं की रात होती है तब निसार वैली से जुलूस निकलता है और 10 मुहर्रम को यहाँ 8-9 बजे आता है जुलूस यहाँ।
تو اس کے علاوہ یہاں پر جو مقامی جلوس کیے جاتے ہیں، جو 72 تابوت بنائے جاتے ہیں، وہ کون سی تاریخ کو بنائے جاتے 16-17 محرم کو بنائے جاتے ہیں، 16 17 اور 18 کو ختم۔ ہیں؟ تو آپ کو ہم اندر دکھاتے ہیں کہ وہاں پر کون سے مزارات موجود ہیں۔ ناظرین، یہ جب آپ دوسرے دروازے سے اندر داخل ہوتے ہیں تو یہ جو زری بنائی گئی ہے، یہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی زری ہے۔ یہ زری جو آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے، اور دوسرا یہ زری آپ اس کے بارے میں ہمیں بتائیں، یہ کون سی زری پر؟ یہ امام رضا علیہ السلام کے ذریعے ہے، مولا حسین کے بیٹے کی یہ ذریعہ 8ویں امام رضا علیہ السلام، جو کربلا میں بہت مشہور ہے۔ جب بھی جاتے ہیں، میں نے امام رضا کے روزے میں جانا تو وہ انشاءاللہ بہت خوشی سے لے کے جاتے ہیں وہاں۔ اچھا، یہ امام رضا علیہ السلام کی زری یہاں پر وہ شبیہ بنائی گئی ہے جو کہ مشہد مقدس میں مدفن ہے۔ یہ آپ جو کمرہ ہے، یہ آپ کے سامنے موجود ہے کہ اس میں جو ایک زری موجود ہے اور ایک تابوت رکھا گیا ہے، اور یہ جو زری ہے، یہ زری جناب معصومہ سلام اللہ علیہا کی بنائی گئی ہے، اور اس کے ساتھ یہ تابوت آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اس تابوت کو بھی بی بی کے تابوت کے طور پر یہاں پر رکھا گیا ہے، اور جب یہاں آپ تشریف لائیں تو آپ دیکھیں کہ یہاں پر بہت سی ایسی چیزیں اور ایسی زیارات بنائی گئی ہیں، اور یہاں پر جب آپ دیکھیں گے تو یہ ساتھ علم پاک موجود ہے مولا عباس علیہ السلام، اس کی بھی آپ زیارت کر سکتے ہیں۔ جب ہم نیچے سے اوپر سیڑھیوں سے اوپر کی طرف آتے ہیں تو یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ یہ آپ کو پہلی زری نظر آتی ہے، یہ زری مولا عباس علیہ السلام بنائی گئی ہے۔ مولا عباس علیہ السلام کی زری اسی کے اوپر لگا ہوا جو علم پاک ہے وہ آپ کو دکھائی دیتا ہے، جو کہ سب سے مرکزی علم کے طور پر کہا جاتا ہے، اور دور سے بھی گام شاہ کا جو مرکزی علم ہے وہ اسی زری کے اوپر لگا ہوا ہے جو آپ کو وہاں سے دکھائی دیتا ہے۔ حضرین، یہ مولا عباس کی زری سے جب آپ نیچے کی طرف آتے ہیں، باہر کا جو دوسرا دروازہ ہے، وہاں سے باہر جانے سے پہلے آپ یہاں سیڑھیوں کی طرف سے نیچے جائیں گے تو یہاں پر آپ کو ایک زری ملے گی۔ اس کے بارے میں جو ہمیں بتایا گیا ہے کہ وہ ذریعہ امام حسین علیہ السلام کے طور پر رکھی گئی ہے، اور یہ ذریعہ امام حسین علیہ السلام، اس کے ساتھ ہی جب آپ دیکھیں گے تو یہ مزار جو حضرت سید غلام علی شاہ المعروف گام شاہ کے نام سے مشہور ہے، یہ ان کا مزار یہاں پر موجود ہے، اور کہا جاتا ہے کہ انہوں نے یہ وصیت کی کہ مجھے اس زری کے ساتھ یہاں پر دفن کیا جائے۔ یہ ذریعہ مولا امام حسین علیہ السلام آپ کے سامنے موجود ہے، جو کہ بیسمنٹ میں بنائی گئی ہے، اور یہ حضرت بابا غلام علی شاہ المعروف گام شاہ جن کے نام سے یہ مزار ہے اور جن کے نام سے اس جگہ کا نام رکھا گیا ہے، اور اس کے بارے میں انہوں نے اپنی وصیت میں کہا تھا کہ مجھے امام حسین علیہ السلام کی جو زری ہے اس کے ساتھ رکھا جائے، اور میری قبر کا واضح نشان نہ بنایا جائے، تاکہ ایک پلین جگہ ہوں جہاں سے زائرین اوپر سے گزریں، تاکہ مجھے اس کا زیادہ اجر ملے۔ اور اس کے علاوہ یہ ذریعہ امام حسین علیہ السلام کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کچھ ایسے تبرکات جو کہ کربلا سے یہاں پر پہنچے تھے، تو اس کے لیے ان کو یہ بشارت دی گئی کہ یہاں پر وہ آپ تبرکات دفن کریں اور اوپر امام حسین علیہ السلام کی زری بنا دیں۔ ناظرین، یہ جب آپ وہاں سے انٹر ہوئے دربار سے دیکھنے کے بعد آپ کو جو زیارات وہاں پر موجود تھی وہ ہم نے آپ کو تفصیل سے بتایا کہ کون سی زریاں وہاں پر بنائی گئی ہیں اور کون سے مقامات موجود ہیں۔ تو اب ہم آپ کو باہر کی طرف لے کر جا رہے ہیں، جہاں پر کچھ علماء کرام جنہوں نے دین کی خدمت کی ہے، جنہوں نے مکتب اہل بیت کی خدمت کی ہے، ان کے مزارات ہم آپ کو دکھانا چاہتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ یہاں سے آئیں گے تو یہ سامنے والا گیٹ جو ہے، یہاں سے آپ نیچے کی طرف جائیں گے۔ ناظرین، یہ جب ہم گیٹ سے اندر کی طرف آئے ہیں تو یہاں پر جب آپ آئیں گے تو آپ کو یہاں پر مزارات نظر آئیں گی، جن میں پاکستان کے بہت بڑے خطیب اور مذہب آل محمد کے بہت بڑے عالم دین، جو کہ ایک خطابت کا اپنا نیا انداز رکھتے تھے، جنہوں نے خطابت کو ایک نئے ڈھنگ کی صورت میں اتارا ہے۔ میری مراد جناب علامہ اظہر حسن زیدی صاحب ہیں، یہ ان کا مزار یہاں پر موجود ہے۔ یہ گام شاہ کربلا کے احاطہ میں ان کا مزار موجود ہے، اور ان کے ساتھ جو ہے حضرت علامہ حافظ کفایت حسین رحمۃ اللہ علیہ، ان کا بھی مزار یہاں پر موجود ہے۔ یہ بھی مکتب آل محمد کے بہت بڑے خطیب اور عالم دین گزرے ہیں، یعنی ایسی شخصیات یہاں پر موجود ہیں جن کو آپ کے دیکھنے کے بعد یہ پتہ چلے گا کہ انہوں نے دین اسلام کی کس طرح خدمت کی ہے۔ اور اس کے بعد جب آپ ان مقبروں کے ساتھ دیکھتے ہیں تو یہ جو آپ کو 8-10 مزارات نظر آتے ہیں، ان مزارات کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ اس خاندان کے ہیں، قزل باش خاندان، جنہوں نے یہاں پر آ کر اہل بیت علیہ السلام کی عزاداری میں اپنا حصہ ڈالا،
اور ان کے بہت سی پشتیں جو تھی غامد شاہ کی وفات کے بعد انہوں نے یہاں پر دین اسلام کی خدمت کی اور پھر ان کی وصیت کے مطابق یہاں پر ان کے مزارات بنائے گئے ہیں۔ تیسری شخصیت جہاں پر جو موجود ہے وہ آپ کے سامنے یہ مزار جو موجود ہے یہ مفتی جعفر حسین صاحب کا ہے، جنہوں نے بہت بڑی شیعہ مکتب کی کتاب نہج البلاغہ کا اردو ترجمہ کیا تھا۔ ان کی بھی ایک بہت بڑی کاوش ہے جو کہ ان کی جانے کے بعد بھی آج اس چیز کو یاد رکھا جاتا ہے، اور مولا علی علیہ السلام کے خطبات اور فرامین کا جو بہت بڑا مکتوب کا بہت بڑا خزانہ تھا اس کو انہوں نے اپنی حد تک قلم بند کیا، اسے اردو زبان میں ڈالا تاکہ ہر مومن اس تک رسائی حاصل کر سکے اور اسے سمجھنے کی طاقت ہو سکے، تاکہ یہ جو دینی معلومات ہیں، یہ تاریخی معلومات ہیں، یہ تمام مومنین تک پہنچ سکے، یا کوئی دوسری جگہ سے آئے تو وہ یہ مومن ویڈیو دیکھ کر یہاں پر موجود زیارات کی مکمل زیارت کر سکے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو بھی خود بھی دیکھیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں۔ والسلام یا علی۔